Shut up, girl!
عمران کو رہا کرو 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 ہم نے مخلا کا پیغام چیف جسٹس کے گیٹ کے سامنے عدلیہ کو دے دیا ہے ہم نے خیر سگالی کا پیغام عدلیہ کو دے دیا ہے ہم نے بتا دیا ہے کہ عدلیہ کے ساتھ عوام کھڑی ہے عدلیہ کے ساتھ وکلا کھڑے ہیں عدلیہ انشاءاللہ تعالی فیصلہ کرے گی اور اس فیصلے کی تکمیل ہم کرائیں گے ہم چاہتے ہیں فل کورٹ بنے گا انشاءاللہ تعالی اور ہم مسترد کرتے ہیں تو یہ ڈاؤٹ ہے جمع ہے اور یہاں ہم نے ریلی نکالی ہے رول آف لا کے حوالے سے اور جو ملک میں لاقانونیت ہے اس کے خلاف ہم آواز اٹھا رہے ہیں آپ بھی ہمارا ساتھ دیں اور ہمارا پیغام زیادہ سے زیادہ شیئر کریں لائک کریں اور اس کو وائرل کریں شکریہ گائز میں ابھی آگے بڑھتا ہوں انشاءاللہ ہم کر سکتے ہیں وہ ضرور ہم کریں گے دیکھیں نا جو ہمارے بس میں وہ تو ہم کریں گے نا جی تو گائز یہ ہم نے سولیڈیریٹی جو ہے نا سولیڈیریٹی شو کی ہے رول آف لا کے لیے جو ججز ہیں ان کے ساتھ اظہار یکجہتی ہم نے کیا ہے تو ابھی ہم آ گئے ہیں ہائی کورٹ میں اینٹر ہو گئے ہیں